طاقتوں کی شفاف تحقیقات کا مطالبہ. رکن لیبر پارٹی سراور نے کہا ہے کہ بھارتی فوجی خواتین کو ان کی دہلیز پر ہراساں کر رہے ہیں, ان کی اسپتالوں پر حملے کر رہے ہیں. رکن طالبان جیمز جیری بولے, مقبوضہ کشمیر میں مسلمانوں پر ڈھائے جانے والے مظالم کے خلاف متحد ہونا ہوگا. جان سپیرو نے کہا کہ بھارت کشمیر کی آبادی کی حیثیت تبدیل کر رہا ہے, مقبوضہ کشمیر بھارت کا اندرونی ماقع نہیں. رکن لیبر پارٹی ناسا کا عالمی اداروں, حکومتوں اور لیڈرز سے بھارت کو کشمیریوں کی نسل کشی سے روکنے کے اقدامات کا مطالبہ. دارالعلوم میں مقبوضہ کشمیر پر بحث میں ایک برطانوی وزیر اور 10 اراکین پارلیمنٹ نے حصہ لیا. مقبوضہ کشمیر کے بادشاہ کی بے بسی کا پردہ اٹھا. قریشی نے کہا ہے کہ برطانوی پارلیمنٹ میں آج مقبوضہ کشمیر میں بھارتی مظالم پر بحث کا آغاز ہو چکا. ہم شروع سے کہتے آ رہے ہیں کہ ہندوستان دنیا کو غلط تاثر دینے کی کوشش کر رہا ہے. مسئلہ کشمیر عالمی سطح پر تسلیم شدہ متنازع مسئلہ ہے. سلامتی کونسل کے ایجنڈے پر ہے. آج 10 برطانوی اراکین پارلیمنٹ کہہ رہے ہیں مقبوضہ کشمیر میں کالے قوانین کا سہارا لے کر بھارتی قابض افواج نے بنیادی حقوق کو سلب کر رکھا ہے. لیتے کشمیری نوجوانوں کو اٹھا لیا جاتا ہے. حکومت کا اپوزیشن کو اسلام آباد میں احتجاج کرنے کی اجازت دینے کا فیصلہ. وزیر اطلاع شبلی فراز کہتے ہیں حکومت اسلام آباد میں اپوزیشن کے احتجاج کی راہ میں کوئی رکاوٹ نہیں ڈالے گی. احتجاج کے لیے کوئی جگہ مختص ہونی چاہیے. کہا چائے پانی کا انتظام تو ابھی نندن کے لیے بھی کیا تھا, پھر یہ تو ہمارے اپنے لوگ ہیں. یہ لوگ حلوے کے عادی ہیں, پیٹھا نہیں انہیں حلوہ دیں گے. Yeah.